पेट्रोलियम मसनूआत की रोज़ाना कीमतें बढ़ने लगीं। आज भी इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल 6 रुपये 39 पैसे फी लीटर महंगा। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7 रुपये 83 पैसे फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 327 रुपये 12 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत 375 रुपये 4 पैसे फी लीटर हो गई। आलमी मंडी में भी तेल की कीमतों में इजाफा। बरतानवी खाम तेल की कीमत $94 फी बैरल तक पहुँच गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $86 फी बैरल हो गई। हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कामयाब। पेट्रोल पंप ओनर एसोसिएशन और डीलर एसोसिएशन का हड़ताल मौखर करने का ऐलान। हुकूमत की पेट्रोल पंप्स और डीलर्स के मसाइल हल करने की यकीन दहानी। सेक्रेटरी इत्तलात पेट्रोल पंप ओनर एसोसिएशन नदीम खान ने कहा, हमें यकीन दहानी करवाई गई है कि हमारे मुतालबात पूरे किए जाएंगे। उम्मीद है कि 2 हफ्तों में पंप ओनर्स के कमीशन का मामला हल हो जाएगा। यौम निर्ख का निज़ाम भी 2 हफ्ते ट्रायल बेसिस पर चलाने का कहा गया है। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा, 2 हफ्तों में मसाइल हल ना हुए तो दोबारा इनके साथ बैठ कर हल करेंगे। नहीं चाहते कोई इल्ज़ाम लगाए कि हम नाजायज़ मुनाफाखोरी में किरदार अदा कर रहे हैं। पेट्रोल की कीमत आलमी सतह के मुताबिक जैसे ऊपर गई तो फिर नीचे भी आई। ईरान ने अपने हुर्मज़ में जहाज़ों को निशाना बनाया तो अमेरिका सख्त जवाबी कार्रवाई करेगा। अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप का फिर धमकी आमेज़ लहजा। कहा कि अमेरिका ईरान का एक पुल या पावर प्लांट तबाह कर देगा। मिसाइल, रॉकेट और ड्रोन हमले का जवाब ईरान में बराह रास्त कार्रवाई से दिया जाएगा। जिस खित्ते में हमारा तेल नहीं बिकेगा वहाँ किसी का भी तेल नहीं बिकेगा। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ का वाज़ेह और 2 टोक पैगाम। कहा कि अगर हमारी सलामती यकीनी ना बनाई गई तो कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर महफूज नहीं रहेगा। आबना हुर्मज़ का अमन और तहफ़्फ़ुज़ सिर्फ अमरीकी अफवाज के इनख़ला में मुमकिन है। आबना हुर्मज़ की सूरत हाल अब जंग से पहले वाली हालत में वापस नहीं लौटेगी। ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा, अमरीकी हमले और धमकियाँ UN चार्टर की खिलाफ वर्जी है। अमरीकी जारहियत का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। उम्मीद है कि अब भी अच्छी खबर जल्द सामने आएगी और अमन कायम होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी हम मनसब से मुलाकात में गुफ्तगू। इस्कंदर मोमिनी की वज़ारत दाखिला आमद। FC के चाको चौबंद दस्ते की ईरानी वज़ीर दाखिला को सलामी। दोनों वज़राए दाखिला का 2 तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी तिजारत के मज़ीद मुस्तहकम बनाने का अज़्म। इंसदाद दहशतगर्दी और इंसदाद मनशियात के शोबों के इश्तिराक बढ़ाने का फैसला। ईरानी वज़ीर दाखिला का नादरा हेडक्वार्टर्स का दौरा। इस्कंदर मोमिनी ने कहा कि 20 साल कबल भी नादरा का दौरा किया था। 20 बरस बाद नादरा में नुमाया और मुस्बत तब्दीलियाँ देखने को मिली हैं। नादरा ने जदीद टेक्नोलॉजी और अवामी सहूलत में नुमाया पेशरफ्त की। ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वादों की पासदारी ज़रूरी है। आबना हुर्मज़ में तिजारती जहाज़ों को निशाना बनाया गया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा, समंदरी रास्तों और आबी गुज़रगाहों पर किसी भी मुल्क के कंट्रोल को कबूल नहीं करेंगे। बहरी जहाज़ों और आज़ादाना नक़्ल व हरकत के हक़ का दिफा जारी रखेंगे। अमरीका के ईरान पर मुसलसल हमले, ईरानी फ़ौजी ऑपरेशंस, मराकज़ को निशाना बनाने का दावा। बहरी तनसीबात, ड्रोन गोदाम और तैयारा हैंगर्स पर भी हमले। अमरीका का ईरान पर तिजारती जहाज़ों को निशाना बनाने का इल्ज़ाम बरकरार। अमरीकी जारहियत के जवाब में ईरान की बड़ी कार्रवाई। कुवैत में अमरीकी फ़ौजी तनसीबात से मुंसलिक अहम रडार निज़ामों को तबाह कर दिया। अली अल सालिम एयरबेस के अतराफ रडार कॉम्प्लेक्स को भी निशाना बनाया गया। ईरानी हुकाम ने कहा कि दुश्मन के निगरानी और दिफाई निज़ाम को शदीद नुकसान पहुँचा। पासदारान इनक़िलाब ने कार्रवाई को कामयाब अस्करी ऑपरेशन करार दिया। ईरानी हमलों में हलाक अमरीकी फ़ौजियों की तादाद 18 हो गई। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी की दिफा के लिए जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेगा। सलामती के शोबे में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल काबिल फ़ख्र है। पाकिस्तान ने जदीद टेक्नोलॉजी में अहम कामयाबियाँ हासिल की। ड्रोन्स की 60% से ज़ायद मुकामी बुनियाद पर तैयारी मुकम्मल हासिल कर ली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इंडस रोबोटिक्स एंड ऑटोनमस सिस्टम एक्सपो की तकरीब से खिताब। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी तकरीब में मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने कहा कि मौक़े हक़ में मुसल्लह अफ़वाज ने खुद मुख्तार निज़ाम और साइबर सिक्योरिटी के ज़रिए सरहदों का दिफा किया। मौक़े हक़ में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफ़वाज ने जदीद टेक्नोलॉजी अपनाई। एयर चीफ और नेवल चीफ की मुआवनत शानदार है।
رائیونڈ کا ایک شہری اب آزاد کشمیر کا وزیراعظم بننے کا خواہش مند ہے۔ کل نواز اور مریم نے کشمیر سے متعلق متنازع بیان پر خواجہ آصف کے بیان کی مذمت نہیں کی۔ اس سے تو لگتا ہے کہ آپ اپنے وزیر کے بیان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میں اپنی بہن کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے والد 3 بار وزیراعظم رہے، آپ سڑکیں بنواتے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا نواز شریف اور مریم نواز پر کڑی تنقید، کہا کہ یہ لوگ ایسے بات کرتے ہیں جیسے نہ باپ وزیراعظم رہا ہے اور نہ چچا وزیراعظم۔ لگتا ہے کہ یہ لوگ صرف رائیونڈ کو پنجاب سمجھتے ہیں۔ جو لوگ قصور کو لاہور نہیں بنا سکے وہ گلگت کو لاہور کیا بنائیں گے؟ ہمارے حالات ہمیں سدھارنا ہے، بگاڑنا نہیں۔ الیکشن کے دن ہیں، نون لیگ والے مشکل میں ہیں، آپ کے پاؤں پکڑ رہے ہوں گے۔ جیسے ہی الیکشن ختم ہوں گے نون لیگ والے آپ کا گلا پکڑیں گے۔ کوئی زنگ آلود تیر شیر کا شکار نہیں کر سکتا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کا جوابی وار، کہا کہ بلاول بھٹو کی والدہ کا احترام کرتے ہیں مگر ان کے نانا کی سیاست کو فاشزم سمجھتے ہیں۔ بھٹو مرحوم نے ملک میں پہلی بار عوامی مینڈیٹ کی نفی کی تھی، بنگالیوں کو اقتدار منتقل نہیں کیا جس سے ملک ٹوٹ گیا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے کہا بلاول صاحب وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پورا پنجاب کہوٹہ اور اٹک سے لے کر ڈیرہ غازی خان اور رحیم یار خان تک ہے۔ صوبائی وزیر نے پنجاب کے مختلف شہروں میں نئی بنی سڑکوں کی ویڈیوز بھی ایکس پر شیئر کی۔ سعد رفیق کا بیان تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش اور قومی یکجہتی کے خلاف ہے۔ طنزیہ جملوں سے نہ تاریخ بدلتی ہے اور نہ ہی عوام کی رائے۔ سینئر وزیر شرجیل میمن نے سعد رفیق کے بیان کو غیر ذمہ دارانہ قرار دے دیا، کہا سقوط ڈھاکہ تاریخ کا المناک سانحہ ہے جس کے زخم آج بھی تازہ ہیں۔ قومی المیے کو سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کے لیے استعمال کرنا زخموں پر نمک پاشی ہے۔ پاکستان کے امریکہ سے 10 ارب ڈالرز کی ایکسچینج سپورٹ فیسلٹی فراہم کرنے کی درخواست۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی امریکی ہم منصب اسکاٹ بیسنٹ سے واشنگٹن میں ملاقات۔ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری اور خودکار کریڈٹ ریٹنگ میں اضافے کے لیے معاشی تعاون کے فروغ پر گفتگو۔ برطانوی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق امریکی سرمایہ کاری میں اضافے اور تصویراتی منصوبوں کی پیش رفت پر بات چیت کی گئی۔ پاکستان نے امریکی وزیر خزانہ کو 5 سالہ مالی سہولت کی درخواست بھیجی ہے۔ پاکستان کی جانب سے یہ درخواست پہلی بار سامنے آئی ہے۔ فتنہ ہندوستان اور فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں سہولت کاروں کے خلاف سیکیورٹی فورسز کے مشترکہ آپریشنز جاری۔ گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران سوارب اور مستونگ میں سیکیورٹی فورسز کی مشترکہ کارروائیاں مجموعی طور پر 10 دہشت گرد ہلاک، سوراب میں 7 دہشت گرد مار گرائے گئے۔ ضلع مستونگ میں 3 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ کارروائی کے دوران فتنہ ہندوستان کے 2 خواتین خودکش بمباروں سمیت 1 سہولت کار بھی گرفتار۔ ہلاک دہشت گردوں سے اسلحہ، گولہ بارود اور دیسی ساختہ بم برآمد۔ مستونگ کے علاقے کھڈ کوچہ میں مسلح افراد کی کوچ پر فائرنگ، 4 افراد جاں بحق، 2 زخمی۔ پولیس کے مطابق کوچ کوئٹہ سے کراچی جا رہی تھی۔ کھڈ کوچہ میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا، لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کیا گیا۔ ملک کے مختلف شہروں میں بادلوں کی گھن گرج۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب میں مانسون کے طاقتور اسپیل سے تباہی۔ گجرانوالہ کامونگ کی پاک پتن ساہیوال میں چھتیں گرنے سے 8 افراد جاں بحق۔ گجرانوالہ میں کئی گھنٹوں تک جاری رہنے والی موسلادھار بارش نے برسوں کا ریکارڈ توڑ دیا۔ سڑکیں، بازار، اہم شاہراہیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ منڈی بہاؤالدین اور کامونکی میں پانی گھروں میں داخل، کئی انڈر پاسز بھی ڈوب گئے۔ خیبر پختونخوا میں 2 روز کے دوران مختلف حادثات میں 12 افراد جان سے گئے۔ شمالی وزیرستان میں دریائے ٹوچی میں سیلابی ریلے میں 2 افراد بہہ گئے۔ گلگت بلتستان کے ضلع استور میں لینڈ سلائیڈنگ کے باعث شاہراہ بند ہو گئی۔ مسلسل بارشوں کے باعث دریائے چناب، راوی اور سندھ میں پانی کی سطح مسلسل بلند۔ فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن نے 24 جولائی تک دریائے چناب میں اونچے درجے کے سیلاب کا الرٹ جاری کر دیا۔ بھارت میں حکومت کے خلاف احتجاج زور پکڑ گیا۔ کاکروچ جنتا پارٹی کا وزیر تعلیم کے استعفے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان۔ نئی دہلی کا علاقہ جنتر منتر میدان جنگ بن گیا۔ طلبہ کے ساتھ اپوزیشن جماعتیں بھی شامل ہو گئیں۔ نریندر مودی کی رہائش گاہ کے باہر احتجاج۔ طلبہ تعلیمی نظام کو ٹھیک کرنے اور ایجوکیشن منسٹر کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ بھارتی پارلیمنٹ میں طلبہ پر مبینہ لاٹھی چارج کا معاملہ گونج اٹھا۔ بھارتی اداکار نصیر الدین شاہ بھی مودی سرکار پر برس پڑے۔ کہتے ہیں کہ ملک کا سربراہ جاہل ہو تو یہی چاہے گا کہ سب اسی کی طرح جاہل رہیں۔ کیا آپ کو احتجاج کرنے والے بچوں میں اپنے بچے نظر نہیں آتے؟
نیا ناظم آباد سے اغوا 2 سالہ بچے کو گھاروں منتقل کرنے کی فوٹیج بھی منظر عام پر آ گئی۔ شدید گرمی میں گندے کپڑے پہنے اذان کو کچے میں دیکھا جا سکتا ہے۔ مرکزی ملزم احتشام کے سالے عبدالوہاب نے بچے کو گھاروں تک پہنچایا۔ ملزم احتشام اذان کے والد کا قریبی دوست تھا۔ پولیس نے بچے کو بحفاظت بازیاب کروا لیا تھا۔